बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। विसाल से 3 दिन पहले हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हजरत मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे में तशरीफ फरमा थे। नबी करीम के हुक्म के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की सब बीवियों को आपके पास इकट्ठा किया गया। जब सब बीवियां इकट्ठी हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने सबसे पूछा, अगर आप सब की इजाजत हो तो मैं आयशा के घर न चला जाऊं। सब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की रजामंदी को कबूल करते हुए हाँ कर दी। जब सब बीवियों ने नबी करीम को हजरत आयशा के घर जाने के लिए हाँ की तो नबी करीम लेटे हुए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने उठने की कोशिश की पर आप उठ न सके। हजरत अली और हजरत फजल बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो पास ही खड़े थे। उन्होंने आपको सहारा देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर ले आए। हजूर अकरम का सारा जिस्म पसीने से तर था। हजरत आयशा के घर के बाहर सहाबा कराम की काफी तादाद जमा थी। जब उन्होंने नबी करीम को इस हालत में देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम हजरत अली और हजरत फजल बिन अब्बास के कंधों पर हाथ रखकर चल रहे हैं तो सब परेशान हो गए और कहने लगे, ऐ अल्लाह, हमारे नबी को क्या हो गया है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि मैंने कभी भी किसी का इतना पसीना बहते हुए नहीं देखा था। मजीद फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का मुबारक हाथ में अपने चेहरे मुबारक पर बार बार फेर रही थी। नबी करीम की जुबान मुबारक पर कलमा जारी था और फरमा रहे थे, ऐ अल्लाह, मौत भी अपनी सख्तियां रखती है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की हालत के बारे जिस जिस सहाबी को इल्म होता वो बागा बागा मस्जिद नबवी में आ जाता। इसी तरह मस्जिद नबवी में काफी सहाबा कराम का हजूम हो गया। सहाबा कराम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ये हालत देखकर बहुत परेशान हुए। हजूम की वजह से आवाजें बुलंद होने लगी। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने सहाबा कराम की आवाजें सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के पूछने पर आपको बताया गया कि ऐ अल्लाह के नबी, आपकी हालत की वजह से सब सहाबा परेशान हैं। नबी करीम ने सहाबा कराम के पास जाने के लिए उठने की कोशिश की पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को इतनी कमजोरी हो चुकी थी कि आप उठ न सके। आप पर 7 मशकें पानी डालने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम कुछ बेहतर हुए और आप सहारे के साथ उठकर मिंबर रसूल पर तशरीफ ले गए। नबी करीम ने अपना आखिरी खुतबा देते हुए फरमाया, ऐ अल्लाह के बंदो, मुझे लग रहा है कि तुमको मेरे पर्दा फरमाने के बारे से डर लगता है। सब ने मिलकर जवाब देते हुए फरमाया, हाँ जी अल्लाह के नबी, यही डर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने जवाब देते हुए फरमाया, ऐ अल्लाह के बंदो, डरो मत, मैं तुम लोगों को हौजे कौसर पे जरूर मिलूंगा। बेशक मैं हौजे कौसर को अपनी आंखों से देख रहा हूँ। मुझे आप सब की दुनिया की तंग दस्ती का फिक्र नहीं, मुझको बस तुम्हारी दुनिया में रिस्क की ज्यादा होने का फिक्र है कि कहीं ऐसा न हो कि तुम दौलत कमाने के चक्कर में एक दूसरे से बर्तरी ले जाने की कोशिश करने लग जाओ, जिस तरह मुझसे पहली कौमों का हाल था। जिस तरह उनको हलाक कर दिया गया ऐसा ही आपके साथ ना हो जाए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, नमाज की पाबंदी के बारे में अल्लाह से डरते रहना। यही बात बार बार फरमाते रहे। हजूर अकरम ने फिर फरमाया, औरतों पर कभी जुल्म न करना, हमेशा औरतों से अच्छा सलूक से पेश आना, औरतों के मामले में अल्लाह से डरते रहना। एक बंदे को अल्लाह ने फरमाया, ऐ मेरे बंदे, तू मुझे चाहता है कि दुनिया को चाहता है? तो उस बंदे ने कहा, ऐ अल्लाह, मैं तेरी रजा चाहता हूँ, मुझे दुनिया के मालो दौलत से कोई लेना देना नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का ये मतलब था कि मैंने अल्लाह की रजा को चुन लिया है। आपने अपनी उम्मत के लिए दुआ करते हुए फरमाया, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, मेरा सलाम हर आने वाले तक पहुँचा देना। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को सहारे के साथ उठाते हुए घर ले जाया गया। हजरत अब्दुर रहमान नबी करीम के पास तशरीफ लाए और उनके हाथ में मसवाक देकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने मसवाक को लेना चाहा, लेकिन कमजोरी की वजह से ना ले पाए। नबी अकरम की नजर मसवाक पर थी कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम के इशारे को समझ गईं। उन्होंने हजरत अब्दुर रहमान से मसवाक लेकर हजूर अकरम के पास रख दी, लेकिन नबी करीम उस मसवाक को ना कर सके। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि मैंने मसवाक को अपने मुंह में लिया और उसको नरम करके नबी अकरम के मुंह में डाल दी
تاکہ دانت مسواک سے تر رہیں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مجھے اس بات پر فخر ہے کہ نبی کریم کے پردہ فرمانے سے پہلے میرا اور نبی اکرم کا لباب اکٹھا کر دیا گیا۔ جب حضرت فاطمہ تشریف لائیں تو انہوں نے اپنے بابا کو دیکھ کر رونا شروع کر دیا، کیونکہ جب فاطمہ گھر آتی تھیں تو اللہ کے آخری نبی کھڑے ہو جاتے اور بی بی فاطمہ کی پیشانی چومتے۔ اس بار نبی کریم کی اس حالت کو دیکھ کر بی بی فاطمہ کا رونا بند ہی نہ ہوا۔ نبی کریم نے حضرت فاطمہ کو اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، اے فاطمہ میرے پاس آؤ۔ جب حضرت فاطمہ اپنے بابا کے پاس گئیں تو انہوں نے فرمایا، اے بیٹی میں اس رات دنیا کو چھوڑ کر اللہ کے پاس جا رہا ہوں۔ جب سیدہ فاطمہ نے اپنے بابا کی یہ بات سنی تو زور زور سے رونا شروع کیا۔ پھر فاطمہ کے بابا نے اشارہ کیا تو حضرت فاطمہ ان کی بات سننے کے لیے ان کے قریب اپنا کان کیا۔ نبی کریم نے فرمایا، اے بیٹا میرے سب خاندان سے پہلے آپ ہی میرے پاس تشریف لاؤ گی۔ یہ سن کر سیدہ چپ ہو گئیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی اکرم کے پردہ فرمانے کے بعد حضرت سیدہ فاطمہ سے دریافت کیا، اے فاطمہ نبی اکرم نے وہ کیا بات کہی تھی کہ آپ نے رونا شروع کیا؟ اور حضرت فاطمہ نے فرمایا کہ بابا نے فرمایا تھا میں آج رات دنیا سے پردہ فرما رہا ہوں۔ پھر حضرت عائشہ نے پوچھا وہ کیا بات تھی جس بات پر آپ مسکرانے لگی تھی؟ حضرت فاطمہ نے فرمایا میرے بابا نے فرمایا تھا کہ سب سے پہلے میری بیٹی فاطمہ ہی میرے پاس آ ملے گی۔ تو یہ سن کر میں چپ ہو گئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم نے سب صحابہ کرام کو گھر سے باہر جانے کا حکم دیا۔ جب سب باہر چلے گئے تو نبی کریم نے فرمایا، اے عائشہ میرے پاس آ جاؤ۔ جب میں پاس گئی تو نبی کریم نے میرے سینے کے ساتھ ٹیک لگائی اور ہاتھ کو آسمان کی طرف اٹھا کر دعا مانگی، اے اللہ مجھے اعلیٰ رفاقت پسند ہے، میں انبیاء، شہداء اور اللہ کے نیک بندوں کو پسند کرتا ہوں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ میری سمجھ میں آ گیا کہ نبی کریم اس دنیا سے پردہ فرمانے والے ہیں۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف فرما ہوئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے سچے نبی، ملک الموت باہر کھڑا ہے اور اندر آنے کی اجازت طلب کر رہا ہے۔ اس سے پہلے کبھی بھی کسی سے ملک الموت نے اجازت نہیں مانگی تھی۔ نبی کریم نے فرمایا، اے جبرائیل اس کو اندر آنے کی اجازت ہے۔ ملک الموت نے نبی کریم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہی سلام پیش کیا اور کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، مجھے اللہ نے بھیجا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کرو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں رہنا چاہتے ہیں کہ اللہ کے پاس جانا پسند کرتے ہیں؟ نبی کریم نے جواب دیا، مجھے اللہ کے پاس جانا پسند ہے۔ ملک الموت نے نبی کریم کے سر کی طرف کھڑے ہوئے اور ملک الموت کہنے لگے، اے نبی کی پاک روح اللہ کی طرف لوٹ جا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح اللہ کی طرف لوٹ جاؤ۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ پھر نبی کریم کی روح قبض ہو گئی اور آپ کا سر مبارک میرے سینے پر پڑا تھا، جو کہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ کافی بھاری ہو گیا ہے۔ میں سمجھ گئی کہ نبی کریم پردہ فرما گئے۔ میری سمجھ میں اس وقت کچھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میں اپنے حجرے سے مسجد کی طرف نکلی اور کہنے لگی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پردہ فرما گئے، نبی کریم پردہ فرما گئے۔ سب لوگ پریشانی کی عالم میں رونے لگے۔ حضرت علی جس جگہ کھڑے تھے وہیں بیٹھ گئے، اپنی جگہ سے دوسری جگہ جانے کی طاقت ہی نہ رہی۔ دوسری طرف حضرت عثمان غم زدہ ہوئے، ادھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جذبات میں کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، خبردار جس نے کہا کہ نبی اکرم اس دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں، خبردار جس نے کہا کہ نبی اکرم اس دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں۔ حضرت عمر بار بار یہی الفاظ کہتے رہے کہ خبردار جس نے کہا کہ نبی اکرم اس دنیا میں نہیں رہے، میرے آقا تو اللہ سے ملاقات کے لیے تشریف لے گئے ہیں، جس طرح موسیٰ علیہ السلام اپنے رب کے پاس ملاقات کے لیے جایا کرتے تھے۔ اب جس کے منہ سے میں نے سنا کہ نبی اکرم وصال کر گئے، میں اس کو قتل کر دوں گا۔ اس وقت سب سے زیادہ صبر کرنے والے حضرت ابو بکر صدیق تھے، جو کہ کسی کو کچھ کہے بغیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لے آئے اور عرض گزار ہوئے، اے میرے پیارے دوست، اے میرے پیارے دوست۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی کو چوما اور کہنے لگے، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے پاک صاف زندگی بسر کی اور پاکیزہ دنیا سے پردہ فرما گئے۔ پھر حضرت ابو بکر نے باہر آ کر خطبہ دیا اور فرمایا، جو مومن ہے وہ سن لے، نبی اکرم کا وصال ہو گیا۔ اے مومنوں، اس بات کو جان لو کہ اللہ تعالی ہمیشہ سے ہے اور وہی
وہی ہمیشہ رہنے والا ہے۔ جب حضرت ابو بکر صدیق نے یہ الفاظ فرمائے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ سے تلوار نیچے زمین پر گر گئی۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر کے الفاظ سننے کے بعد میرا یہ دل کرتا تھا کہ مجھے کوئی ایسی جگہ ملے جہاں میں تنہا ہی ہوں اور خوب آنسو گراؤں۔ بخاری کی حدیث نمبر 4462 میں اس طرح روایت ہے کہ شدت مرض کے زمانے میں نبی کریم کی بے چینی بہت بڑھ گئی تھی۔ حضرت فاطمہ الزہرا نے کہا، ابا جان کو کتنی بے چینی ہے۔ حضور نے اس پر فرمایا، آج کے بعد تمہارے ابا جان کی یہ بے چینی نظر نہیں آئے گی۔ پھر جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہو گئی تو سیدہ فاطمہ کہتی ہیں، ہائے ابا جان، آپ اپنے رب کے بلاوے پر چلے گئے۔ ہائے ابا جان، آپ جنت الفردوس میں اپنے مقام پر چلے گئے۔ ہم حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آپ کی وفات کی خبر سناتے ہیں۔ پھر جب نبی کریم دفن کر دیے گئے تو سیدہ فاطمہ نے حضرت انس سے کہا، اے انس، تمہارے دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعش پر مٹی ڈالنے کے لیے کس طرح آمادہ ہو گئے تھے۔ اللہ اکبر۔ اللہ کریم مجھے، آپ کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاک آل سے بے پناہ محبت عطا فرمائے۔